are watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations. सो आए मत्ती की अंजील छठा बाब और 5वीं आयत से हम तलावत को सुनेंगे। मैथ्यू चैप्टर 6 वर्स 5 टू 13 वर्स 13वीं आयत तक। और जब तुम दुआ करो तो रियाकारों की मानिंद ना बनो, क्योंकि वो इबादत खानों में और बाजारों के मोड़ों पर खड़े होकर दुआ करना पसंद करते हैं ताकि लोग उनको देखें। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू दुआ करे तो अपनी कोठरी में जा और दरवाज़ा बंद करके अपने बाप से जो पोशीदगी में है दुआ कर। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में है देखता है, तुझे बदला देगा। और दुआ करते वक्त गैर कौमों के लोगों की तरह बक बक ना करो, क्योंकि वो समझते हैं कि हमारे बहुत बोलने के सबब से हमारी सुनी जाएगी। बस उनकी मानिंद ना बनो, क्योंकि तुम्हारा बाप तुम्हारे मांगने से पहले ही जानता है कि तुम किन किन चीज़ों के मोहताज हो। आमीन। इससे पेशतर के हम ओरिजिनल दुआ की तरफ जाएं कि दुआ क्या है, उससे पहले हमें बताया गया है कि दुआ कैसे करनी है। पहली बात तो हम ये जानना चाहते हैं कि व्हाट इज प्रेयर, लेकिन उससे पहले हमें बताया गया है हाउ टू प्रे, दुआ करनी कैसे है। और कैसे में बताया गया है कि रियाकारों की मानिंद नहीं, क्योंकि वो कहाँ पे दुआ करना पसंद करते हैं? नहीं, मोड़ों से पहले जो है बाजारों में, और बाजारों से पहले इबादत खानों है। There are the many people जो चर्च में इस बात से नाराज रहते हैं कि हमें चर्च में दुआ का मौका नहीं मिला। यहाँ बहुत सारे लोग इस बात पर नाराज रहते हैं कि मुझे चर्च में गाने का मौका नहीं मिला। और कुछ लोग इसलिए नहीं गाते उनके पास माइक नहीं है, कुछ लोग इसलिए नहीं गाते उनके पास माइक नहीं, कुछ लोग इसलिए दुआ नहीं करते उनके पास माइक नहीं है, कुछ लोग इसलिए चर्च में नहीं आते क्योंकि उनके पास पुलपिट नहीं है। दिस इज हाउ वी थिंक। बहुत सारे चर्चेज में माइक पर लड़ाई है। माइक हमारी रूहानियत नहीं है। इससे पेशतर के हम दुआया जिंदगी बसर करें। यीशु मसीह बजाते खुद चर्च को दुआ का डिसिप्लिन दे रहे हैं कि दुआ ना तो माइक के लिए बनी है, प्रस्तिश भी माइक के लिए नहीं बनी। ये पॉसिबल हो तो माइक सिस्टम ख़त्म हो जाना चाहिए, लेकिन ये हो नहीं सकता क्योंकि हमने पब्लिकली गाना होता है और किसी को लीड देना होता है ताकि खूबसूरती और डिसिप्लिन क्रिएट रहे। और हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि हम खुदा को दिखें। दैट्स आवर प्रायोरिटी जब हम चर्च में आए, क्योंकि दुआ जो है वो कान के लिए बनी है। किसके कान के लिए? खुदा के कान के लिए। अगर आपकी दुआ खुदा के कान तक नहीं पहुंची, वो जहां मर्जी पहुंच जाए उसका रिजल्ट नहीं आएगा। तो आपकी ये जद्दोजहद होनी चाहिए कि मेरी दुआ, मेरी प्रस्तिश खुदा के कान तक पहुंचे, क्योंकि मैं उसके लिए कर रहा हूं। नो मैटर अगर माइक नहीं है, पुलपिट नहीं है, इट्स नॉट मैटर, क्योंकि मैं किसके लिए हूं? खुदा के लिए हूं। तो इबादत खानों, बाजारों के मोड़ों पर खड़े होकर दुआ करना ताकि लोग उनको देखें। सो पहली बात यीशु ने यह बताई है कि दुआ जो है वो दिखावा नहीं है। मैं बहुत सख्त इस बात से नाराज होता हूं। अक्सर लोग जो हैं, जो इबादत होती है, क्रूसेड होता है, उसमें हर रंगो नस्ल के लोग आते हैं, हर ईमान के लोग आते हैं। उस पे लोग जो हैं वो गैर जुबानों में दुआ शुरू कर देते हैं। और मेरे लिए ये इंतहाई अजीब बात लगती है। इसलिए अजीब लगती है कि वो फिर इसका तर्जमा भी नहीं करते।
لیکن انہیں یہ بتانا ہوتا ہے کہ سانو غیر زبان بڑی آندی ہے, تانوں انداسنے اسی روحانی کنے ہیں. وہ کام جو انہیں کمرے میں کرنا چاہیے وہ باہر آ کے کرتے ہیں, اور جو باہر کرنا چاہیے وہ کمرے میں کرتے ہوتے ہیں. یعنی کوئی ڈسپلن نہیں ہے. غیر زبان منع نہیں ہے, لیکن پبلکلی ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ جن لوگوں کو اس کا مطلب پتہ نہیں, اس کا مکاشفہ نہیں ہے, ان کے لیے یہ مذاق ہے, اور ہم مذاق خود بناتے ہیں. اور پھر گیتوں کے لحاظ سے بھی ایسا ہے. ہمیں یہ نہیں پتا کون سے گیت ہم نے گلی محلے میں گانے اور کون سے چرچ کے اندر گا سکتے ہیں. ہم کچھ ایسے گیت ہیں جن کو گلیوں میں گاتے ہیں, باہر آتے جاتے لوگ جو ہیں وہ ٹھٹھے مارتے ہیں, اور اس پہ بھی لوگ جو ہیں وہ مذاق. جیسے آپ ہنس رہے ہیں, ایسے باہر لوگ جن کو بالکل معلوم نہیں وہ بھی ہنستے ہیں. ڈسپلن. ہمیں کم از کم اتنی تمیز ہونی چاہیے کہ ہم کہاں پر کیا ریپرزینٹ کر رہے ہیں, کیا ریپرزینٹ کر رہے ہیں. ایک بات ہے, پینتی کوسٹل نے ہر کام جو ہے وہ گلی میں ہو یا محلے میں کام پینتیوں پہ اٹھایا ہوتا, چوک دے ہو, لیکن اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا, بلکہ نقصان کر کے آتے ہیں, مائنڈ سیٹ ڈسٹروائے کر کے. نئے ایماندار آیا ہوتا, جو کبھی چرچ نہیں آیا تھا وہ شاید گلی میں آیا ہوا, اور وہ کہتے ہوتے یہ کیا ہو رہا ہے, کی ہو رہا ہے. تو اس لیے ڈسپلن, لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں, خدا تک پہنچانے کے لیے. پھر آگے کیا لکھا ہے, میں تم سے سچ کہتا ہوں وہ اپنا اجر پا چکے, اس لیے دعا کریں کہ اجر مل رہا ہے. اور بلکہ جب تو دعا کرے تو اپنی کوٹری میں جا اور دروازہ بند کر کے اپنے باپ سے جو پوشیدگی میں ہے, جو چھپی چیزوں کو بھی جانتا ہے, ہیڈن بھی دیکھتا ہے, اس سے بات کر. اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا. اور دعا کرتے وقت غیر قوموں کے لوگوں کی طرح بک بک نہ کرو, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے بہت بولنے کے سبب سے ہماری سنی جائے گی. ایسا نہیں ہے. ایک زبور ہے, میرے وال تو کسی گانے والے نے کہہ دیا چھیتی چھیتی, ہاں میرے ول چھیتی چھیتی, انہوں جلون بوٹی لگ گئی ہے. کیا مطلب ہے, ایسے کہنے سے کیا ہوگا؟ ایک بار کہنے سے بھی خدا نے سننی ہے تو سن لے گا, تو جلدی جلدی کہنے سے بھی اس کا اثر کیا ہوگا؟ ایسے وردی لوگ کرتے ہیں, جنہوں نے ورد پڑھنا ہو وہ ایک لفظ کو وہ بر بر پر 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 اور وہ پڑھتے رہتے ہیں. کرسچینٹی ایسی نہیں ہے. گو سمپل. آپ کی اتنی سادہ دعا ہو جو آسمان کھول دے اور زمین اپنا حاصل دے. اور میں نے کبھی دعا کے جوش پر زور نہیں دیا, میں نے دعا کے اثر پر زور دیا. آپ کی دعا میں اثر ہونا چاہیے, زور چاہے نہ ہو. اٹس ناٹ میٹر. آپ کی دعا میں کیا ہونا چاہیے؟ تو اثر جو ہے وہ خدا ڈالتا ہے. سمسون کیا سمجھتا تھا, سارا اثر جو ہے وہ اس کے زور میں ہے, لیکن جب اس کا زور جاتا رہا تب بھی خدا نے اثر کر کے دکھایا. آمین. تو اثر پر ہمیں سوچنا چاہیے. کس پر دھیان دینا چاہیے؟ اثر پر. تیرا کلام شبنم کی طرح ہے یا, لیکن کیا دکھائے؟ اثر دکھائے. اثر والی چیز کو ہم مؤثر کہتے ہیں. تو آپ کی خدمت, آپ کی دعا, آپ کی ورشپ اثر والی ہو, ایفیکٹ ہو. جب آپ اس دنیا سے چلے جائیں کتنے کتنے سالوں تک اس کا اثر رہے, لوگ جانے کہ کسی نے کیا کی تھی, خدمت کی تھی. پس ان کی مانند نہ بنو, کیونکہ تمہارا باپ تمہارے مانگنے سے پہلے ہی جانتا ہے. ان خدا میں یسوع کہہ رہا تیری مہربانی صبر کر, اور جو تو بولنے لگا نا چھتی چھتی, وہ پہلے ہی جانتا.
وہ صبر کرو. صبر کرو. وہ پہلے ہی جان. جو شخص پہلے ہی بات کو جانتا ہے, آپ کو اس کو شور مچانے کی ضرورت نہیں ہے. مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اسے کہو ہی نہ ہو. وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ دعا کرو ہی نہیں. اس آیت کا یہ مطلب نہیں کیونکہ وہ جانتا ہے اب آپ نے دعا نہیں کرنی. اس کا مطلب یہ ہے کہ یقین سے کرنی ہے, صبر سے کرنی ہے, اطمینان سے کرنی ہے, اور تسلی سے دعا کرنی ہے کہ وہ جانتا ہے میں کیا مانگنے والا ہوں. کبھی کبھی ہم ہبڑا دبڑی میں اس لیے بتاتے ہیں, ہلچل میں, کہ شاید اسے پتہ ہی نہیں ہے. So prayer, how we should do, he knows. دعا کرنے سے پہلے وہ جانتا ہے میں دعا کرنے کے لگوں. Right? اس کو مان. جب کوئی شخص بات جانتا ہو تو ہم ہلکی سی بات کہتے ہیں وہ سمجھ آ. ہم کہتے ہیں انہوں سمجھ آ جائے گی, بس میرے نال ہے نا, انہوں پتہ ہے کی کیا ہے, میرے کام کی ہے. You understand it? He is saying کہ کیس پریئر کرو, کیونکہ وہ جانتا ہے کہ تمہیں کن چیزوں کی ضرورت ہے. اور پھر اس پریئر میں 9ویں آیت سے ہم پڑھیں گے. بس تم اس طرح دعا کیا کرو کہ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے, تیرا نام پاک مانا جائے, تیری بادشاہی آئے, تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہماری روز کی روٹی آج ہمیں دے, اور جس طرح ہم نے اپنے قرض داروں کو معاف کیا ہے تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر, اور ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا, کیونکہ بادشاہی اور قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہی ہے. آمین. یہ پریئر جو ہے ہماری 2 طرح کی ضرورتوں کو پورا کرتی ہے. ایک روحانی ضرورت کو اور دوسری جسمانی ضرورت کو. ہماری روحانی ضرورت کیا ہے؟ خدا کی مرضی. اور جسمانی ضرورت کیا ہے؟ روٹی. یہ پریئر جو ہے وہ دونوں ضرورتوں کو پورا کرتی ہے. اور اس پریئر کی انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ اگر ہم اس کو ریپیٹ بھی کریں, جیسے ہم ہر عبادت کے بعد آخر میں اسے پڑھتے ہیں, تو کوئی گناہ نہیں ہے. اسے ریپیٹ کرنا, دہرانا, سب کا کٹھ میں پڑھنا کوئی گناہ نہیں ہے. بہت سارے چرچز جو ہیں وہ کہتے ہیں اسے پڑھنا نہیں چاہیے, اسے انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے. جب آپ اسے انڈرسٹینڈ کر گئے پھر تو ضرور پڑھنا چاہیے, کیونکہ اب آپ سمجھ گئے ہیں. تو بامعنی بامراد ہونا, اس کو سمجھ جانا اور اچھی بات ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ سمجھ کے ہی پڑھنا چاہیے. اور خداوند یسوع مسیح بھی اس کی سمجھ دے رہے ہیں. لیکن اسے ریپیٹ کرنا کوئی گناہ نہیں ہے, کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے یہ سکھائی ہے. اور کئی مرتبہ ہم صرف اس کو بچوں تک محدود کیا ہوا ہے کہ بچے اسے سیکھیں, یہ صرف ان کے لیے ہے. لیکن یہ بڑوں کے لیے بھی ہے کہ وہ اس کو انڈرسٹینڈ کریں, اس دعا کو سمجھیں. اور یسوع مسیح یہ دعا بچوں کو نہیں سکھا رہے. میں یہ نہیں کہہ رہا بچوں کو نہ سکھائیں, سکھائیں. لیکن جب یسوع نے سکھائی ہے, یہ دعا دی ہے, تو کون سیکھ رہے ہیں؟ شاگرد, بالغ, جن کے پر وہ مکاشفات کو ظاہر کرتا ہے. دعا جو ہے یہ آؤٹ لائن ہے خدا کی پریزنس کی. دعا جو ہے وہ نقش ہے خدا کی حضوری کی, پریزنس کی. جب آپ خدا کی پریزنس محسوس کریں گے آپ دعا کریں گے, اور جب آپ دعا کریں گے آپ خدا کی پریزنس محسوس کریں گے, اور جب آپ دعا کر لیں گے آپ خدا کی پریزنس کو محسوس کریں گے. دعا سے پہلے بھی خدا کی پریزنس, دعا میں بھی خدا کی حضوری موجودگی, اور دعا کے بعد بھی خدا کی حضوری اور موجودگی. اور اس دعا میں بھی خدا کی حضوری کو مانگا گیا ہے, خدا کی پریزنس کو مانگا گیا ہے. سو دعا جو ہے وہ نقش ہے خدا کی پریزنس کی. جب ہم دعا کرتے ہیں تو ہمارے اوپر ایک چھاپ لگتی ہے, ایک نقش آتا ہے خدا کی پریزنس کا.
दुआया जिंदगी के अंदर खुदा का नक्शा पैदा हो जाता है उसकी मौजूदगी का। वो एक नक्शे को लेकर दुनिया में फिरता है जो दुआ करने वाला है। दुआ करने वाला खुदा के नक्श को, उसकी हुजूरी के नक्श को लेकर दुनिया में फिरता है। उस जिंदगी में खुदा की हुजूरी का नक्श होता है जिस जिंदगी में दुआ होती है। So prayer is the outline of God's presence. खुदा की मौजूदगी का नक्श किस जिंदगी में है? जिस जिंदगी में दुआ है। खुदा जाहिर किस में हो रहा है? दुआ में। सुन किस में रहा है? दुआ में। आकार है दुआ में। मांग किस में रहे खुदा की हुजूरी और मर्जी को? दुआ में। इसलिए नक्श किस जिंदगी में खुदा की मौजूदगी का? प्रेयर मैन की जिंदगी। दुआया शख्स की जिंदगी में खुदा के मौजूद होने का नक्श पाया जाता है। आमीन। If there is no outline of God's presence in your life, it means no prayer. आपको पता है बच्चों को ड्रॉ करने के लिए हम आउटलाइंस देते हैं और वो रंग खुद ही भरते हैं। सो प्रेयर जो है वो हमें उसकी मौजूदगी का आउटलाइन देती है। फिर जब हम प्रस्तिश करते हैं उसकी रंगो सूरत नजर आना शुरू हो जाती है। जब हम बाइबल पढ़ते हैं, अमल करते हैं, तो फिर हमारी जिंदगी में रंग आना शुरू हो जाते हैं। फिर हम गाते हैं रंग लिया मोहे, लेकिन रंगने से पहले हमें एक आउटलाइन मिलता है और वो दुआ है जो हमें देती है। आप प्रस्तिश कर ले, कलाम पढ़ ले, अगर आप दुआ नहीं करेंगे आप अधूरा महसूस करेंगे। सो बिकॉज वाई, आपको मेरी बात समझ आ रही है? बच्चों को जब रंग भरने के लिए केजीज में, मॉन्टेसरी में पेजेस दिए जाते हैं, सफ़े दिए जाते हैं, किताबें दी जाती हैं, तो उसके गिर्द दायरा लगा होता है, कोई फूल बना होता है, उसको हम कहते हैं आउटलाइन दिया हुआ है। इस आउटलाइन के अंदर हमने क्या भरना है? मैं कह रहा हूं दुआ जो है वो आपको खुदा की हुजूरी का एक आउटलाइन देता है। प्रस्तिश और कलाम और अमल जो है उसके अंदर रंग भरता है, फिर हमें सूरत नजर आती है। You understand it? तो अगर आपको ऐसे सफ़े दिए जाएं जिसमें कोई आउटलाइन ना हो और आपको कहा जाए इसमें रंग भर दें, तो उसका कोई भी लिमिटेशन नहीं होगी, खूबसूरती नहीं होगी। आपके पास रंग तो होंगे लेकिन आपको ये नहीं पता इसको भरना कैसे, कहाँ तक इसे लिमिट करना है। सो प्रेयर टेल्स यू कि कहाँ तक आपको स्टे करना है। सो ये जो प्रेयर है दुआए रबानी, ये आउटलाइन है। अब आपने इसको अंडरस्टैंड करते हुए इसमें रंग भरना है। आमीन। ये प्रेयर क्या है? आउटलाइन दी गई है। सो दुआ जो है वो हमारी जरूरत का मुतबादल नहीं है, एक्सचेंज नहीं है। आपको पता है हम पैसे एक्सचेंज करने जाते हैं, कैसे एक्सचेंज करते हैं? हम कोई और करेंसी देते हैं और बदले में पाकिस्तानी हमें मिल जाती है। सम टाइम हम कोई चीज देते हैं और उसके बदले में कोई और चीज लेते हैं। हम इसे कहते हैं एक्सचेंज, मुतबादल करना। किस चीज के बदले कोई और चीज लेना। तो कई लोग जो है वो मुश्किल का मुतबादल जो है वो दुआ समझते हैं, जरूरत का मुतबादल दुआ समझते हैं। प्रेयर जो है वो हमारी जरूरत का मुतबादल नहीं है, बल्कि दुआ जो है वो हमारे ईमान का रिफ्लेक्शन है, अक्स है, जिसे हम शैडो भी कहते हैं एक जुबान में। जहां ईमान नजर आएगा वो ईमान के साये में आपको क्या नजर आएगी? दुआ। फेथ शैडो इज प्रेयर। ईमान अनदेखी चीजों का, लेकिन तो भी जहां ईमान है वहां दुआ है। अगर आप दुआ नहीं करते, योर फेथ इज वीक। ईमान कमजोर होने से दुआया जिंदगी कमजोर होती है। इन लफ्जों का कोई मुतबादल नहीं है। अगर आप इन लफ्जों को बदलना चाहें तो आप नहीं बदलेंगे। जिस भी जिंदगी में दुआ नहीं होगी,
آپ کھلے دل سے اس کا نتیجہ یہ لکھ دیں کہ زندگی میں ایمان کمزور ہے. جب بھی آپ کا ایمان گرو کرے گا ایک چیز ساتھ ضرور گرو کرے گی اور وہ دعا ہے. اور جب بھی آپ کی زندگی میں دعا بڑھے گی آپ کی زندگی میں خدا کی حضوری بڑھے گی. اور جب بھی خدا کی حضوری بڑھے گی خدا کی مرضی آپ کی زندگی میں بڑھنا شروع ہو جائے گی. خدا کی حضوری اسی لیے آتی ہے کہ خدا کی مرضی پوری ہو. اور اسی جگہ پر آتی ہے جہاں پر اس کی مرضی پوری ہوتی ہے. رائٹ؟ خدا کی پریزنس کہاں پر آتی ہے؟ جتنی مرضی ریسیں لگائیں. میں نے 100 مرتبہ بائبل پڑھی ہے, 200 مرتبہ پڑھی ہے, میں کہتا ہوں 3600 مرتبہ بھی پڑھ لیں, لگاؤ ریس. لیکن اسی وقت آپ کی زندگی فتح مند ہوگی جب خدا کی مرضی آپ کی زندگی میں پوری ہوگی. اگر آپ بدعتی ہو, نفرت کرنے والے ہو, حسد کرنے والے ہو, غصہ کرنے والے ہو, بغض رکھنے والے ہو, لڑائیاں ڈالنے والے ہو, جتنی مرضی ریس ہے لگاؤ. خدا کی حضوری وہیں آتی ہے جہاں اس کی مرضی پوری ہوتی ہے. اور اگر کلام پڑھنے سے اس کی حضوری آتی, ہم اپنے خدا کو پابند نہیں کر سکتے کہ بھئی یہ والا حوالہ پڑھو, اب ایک نہ خدا حاضر ہو جائے گا. خدا کو کوئی حاضر نہیں کر سکتا, وہ زور آور ہے, وہ اپنی مرضی سے آتا ہے جہاں اس کی مرضی ہوتی ہے. اس لیے اس دعا میں یسوع نے یہ نہیں سکھایا کہ 23 زبور جڑا ہے نا 21 واری پڑھو ویکھنا خدا سامنے آ جائے گا. خدا ہماری دعاؤں کا پابند نہیں ہے. اے ڈھولک والے وجا ذرا ڈھولک زور دی, خدا ہونے آئے گا. شٹ اپ. God never comes like this. خدا اپنی مرضی سے آتا ہے. خداوند کی مرضی ہے. خداوند کیسے آتا ہے؟ اس لیے خداوند یسوع مسیح کس کو مانگ رہے ہیں؟ مرضی کو. جیسے تیری مرضی ویسے ہی زمین پر بھی ہو. تو دعا مرضی کے لیے کی جاتی ہے. کس کے لیے؟ دعائیہ زندگی میں مرضی ہوتی ہے. آمین. اس لیے یو گو فار ہز ول, پھر آپ کی زندگی جو ہے وہ خدا کا نقشہ بنے گی. آمین. سو دعا کیوں کرنی چاہیے؟ I just asked the question how to pray, what to pray. Now I'm asking why we should pray. دعا کیوں کرنی چاہیے؟ ہاں اور کیا؟ فون کرنے کے لیے. فون کا مطلب رابطہ کرنا ہی ہے, لڑو نہیں. اور رفاقت کرنے کے لیے, اور رفاقت کرنے کے لیے آپ مجھے بلائیں, ہم کھانا کھائیں گے, رفاقت کریں گے. رفاقت جو ہے وہ ایمانداروں کے لیے ہے. دعا ہمیں کیوں کرنی چاہیے؟ دعا تب ہی کریں اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا کی مرضی میری زندگی میں پوری ہو. یسوع مسیح اس لیے دعا کرتا تھا کہ باپ کی مرضی پوری ہو. ہم اس لیے دعا کرتے ہیں کہ میری مرضی پوری ہو, اس لیے جواب نہیں ملتا. اگر آپ اپنی مرضی چاہتے ہیں تو پھر دعا نہ کریں. اگر آپ خدا کی مرضی چاہتے ہیں تو پھر دعا کریں, کیونکہ دعا ذریعہ خدا کی مرضی کو مانگنے کا ہے. اس لیے یسوع مسیح پریئر کرتے تھے. آج بہت سارے لوگوں کی پریئر بند ہو جانی چاہیے اگر وہ اپنی مرضی چاہتے ہیں. صرف ان کی پریئر ایکسیپٹیبل ہے جو خدا کی مرضی کو مانگتے ہیں. اور کئی لوگوں کا دل جو ہے ابھی ٹوٹ گیا ہے اس بات سے, کیونکہ وہ یہ نہیں جانتے کہ خدا کی مرضی کیا ہے. خدا کی مرضی جو ہے وہ بھلائی ہے ہماری. جو چنگا ہے
सो देवेगा यहोवा बिल यकीन। ऐ ज़बूर है, आंदा है ना, जो चंगा है सो देवेगा यहोवा। नहीं आता? इसको सुर लगाओ। क्या है? गाओ, ऐसे गाओ। क्या है ज़बूर ये? जो चंगा है सो देवेगा यहोवा बिल यकीन। कौन सा ज़बूर है? जमीन दे वारिस होवनगे 150 ज़बूर जे, ठीक है। सो जो अच्छा है वो, ये पहले उसकी मर्जी को जानना जरूरी है, और मर्जी के लिए हमें सबमिट होना पड़ता है। नेक्स्ट आई वांट टू टेल यू, हम समझते हैं कि चर्च बहुत दुआइया हो, बहुत अच्छा सोचते हैं, लेकिन जब तक हमारे घर दुआइया नहीं होंगे चर्च दुआइया नहीं होगा। समझ रहे हो? जब तक हमारे घर में दुआ नहीं होगी तब तक चर्च जो है वो दुआइया नहीं होगा। हम अक्सर कहते हैं चर्च कैसा है? जैसे आप हैं वैसा चर्च है। आप दुआइया होंगे तो चर्च भी क्या होगा? आमीन। इसलिए दुआ पर डिपेंड करें। फिर इस दुआ में ये सिखाया गया है खुदा को ऑनर करें। खुदा की ऑनर करना क्या है? खुदा को पाक मानना। खुदा को पाक मानना उसकी क्या है? ऑनर करना है। आज हमारी बहुत सारी अलग अलग ऑनर है। हमें अच्छी कुर्सी मिलना ये ऑनर है, माइक मिलना ऑनर है, लेकिन खुदा के लिए ये ऑनर्स नहीं है। खुदा के लिए ऑनर्स क्या है? उसको पाक मानना। ये सबसे बड़ी इज्जत है, और जो कि खुदा को पाक मानता है वो उसको इज्जत देता है, उसकी रिस्पेक्ट करता है। एंड देन आई वांट टू टेल यू, खुदा नहीं चाहता कि हम अजनबियों की तरह दुआ करें। अजनबी होते हैं ना, दुआ जो है वो रिलेशन मांगती है, रिश्ता। समझो आप, क्या मांगती है? रिलेशन। इसलिए वो दुआ में खुदा को क्या कह रहा है? बाप। ताकि अजनबी लोग दुआ ना करें, वो दुआ करें जो उसको बाप के तौर पर देखते हैं। सो रिलेशनशिप विद गॉड तभी बन सकता है जब हम उसकी विल को अपनी जिंदगी में मांगते हैं। आमीन। सो आए हम अपनी आंखों को बंद करें और दुआ करें। You are watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations.